محفل میں نہ پا کے شاید پچھتا رہے تھے آپ، اسی خیال سے دوبارہ آ گیا ہوں میں، آ گئی ہوں مطلب ممتاز مرزا اور جسپال سیٹھی صاحب، ریت نہ جانے ریت، آنند بخشی صاحب کے بول، کلیان جی آنند جی کا سنگیت، شمی کپور اور پی سروج دیوی کی فلم تھی، یہاں آپ کے سامنے سیٹھی صاحب اور ممتاز مرزا او جانے والے سنسر پیار ہے تم سے، میری ہار ہے، چلو کہ ہوا فیصلہ،